السلام علیکم، میرا نام فیصل خان ہے اور میں ہوں الفیصل پراپرٹی سروس کی جانب سے۔ کہاں سے شروع ہوتا ہے یہ؟ وہ دیکھ رہے ہیں رستہ، وہ نلکا دکھا، پانی میٹھا ہے، وہ نلکا دکھا، وہ جہاں پہ بندے کھڑے ہیں وہ پیچھے۔ ہاں پیچھے وہ رستہ سیدھا پنڈی روڈ پہ جاتا ہے، پنڈی روڈ نالے۔ ٹھیک ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ رقبے کا فرنٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ سامنے ڈیرے تک جاتا ہے۔ ایک طرف سے رقبہ کھلا ہے، دوسری طرف سے ایسے تنگ ہو جاتا ہے۔ اچھا، کھلا کس طرف سے؟ یہاں سے کھلا ہے ادھر۔ کتنا رقبہ ہے ٹوٹل؟ پانچ کلے دو۔ پانچ کلے دو۔ یہ فصل اسی میں ہے؟ ہاں یہ فصل سارا اسی میں۔ کسان بھائی جو گندم کھڑی ہے سامنے وہ اس کی ہے؟ وہ دھڑا ہے، نہ نہ گندم وہ دھڑا ہے، یہ برسے والا، یہ برسیم سارا جو ہے نا وہ گندم ہے، یہ گندم ہے۔ اچھا، یہ گندم بھی اس کی ہے؟ ہاں، وہ آگے سے نا صرف اس کا نا وہ ایک وگے کا فرنٹ بن جاتا ہے، ایک وگے کا، یعنی کہ آگے اس ادھر سے کھلا ہے، یہاں سے اس بائی پاس کو ٹچ کرتا ہے۔ ہاں، یہ سیدھا ادھر نالا جاتا ہے، اس کا جو رستہ ہے۔ ہاں کٹ۔